सबसे पेशतर ज़माने के इमाम हाज़िर इमाम आले नबी औलाद अली सरकार नूर मौलाना शाह करीम हुसैनी हाज़िर इमाम पर इश्क और मोहब्बत के साथ बुलंद आवाज़ में सलवात पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। एक सवाल पूछा गया है, इस्माइलीज़ मुसलमान इमाम से दुआ या इस्तग़फ़ार या रहमत क्यों तलब करते हैं? डायरेक्ट खुदा से हम कोई दुआ वगैरह क्यों नहीं मांगते, कोई माफ़ी वगैरह इस्तग़फ़ार वगैरह हम डायरेक्ट खुदा से क्यों नहीं मांगते? देखें, हम जब किसी मज़हब में शामिल होते हैं, हम या तो उस पर अमल कर सकते हैं या तो उसे छोड़ सकते हैं, लेकिन हम उसे बदलने का नहीं कह सकते, क्योंकि हम एक आम सी रूह हैं, गुनहगार इंसान हैं जो अपने नफ्स के बहकावे में आके गुनाह कर जाते हैं। ऐसे बहुत से लोग हैं जो काउंसिल वगैरह के पास आते हैं और हमारी प्रैक्टिसेस को चेंज करने का मुतालबा करते हैं कि इसमें आप ये थोड़ा सा ऑल्टर कर दें, उसको चेंज कर दें तो ये सही हो जाएगा। देखें, आप इसके ऑथराइज्ड नहीं हैं, ठीक है। ये ऑथराइज्ड जो है वो इमाम ज़मान सरकार नूर मौलाना शाह करीम हुसैनी हाज़िर इमाम, जो कि मौला अली की आल से कंटिन्यू आज तक हैं, और ये तरीका, ये प्रैक्टिस हमें इमाम की तरफ से दी जाती है, तो हमें इसको चेंज करने की कोई अथॉरिटी नहीं है। इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आपको पहले हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख को जानना पड़ेगा कि क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास क्या अथॉरिटी थी कि वो मोमिनों को माफ़ी देने का हक़ हासिल था उनको या नहीं। क्या कुरान के हिसाब से अल्लाह के सिवा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी लोगों को माफ़ी दे सकते थे या नहीं। और हाज़िर इमाम जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूहानी वारिस हैं, क्या उन्हें भी ये हक़ हासिल है या नहीं। हज़रत मौला मुर्तज़ा अली अलैहिस्सलाम हमारे पहले इमाम जो हैं, उनकी नस्ल से इस वक्त हमारे हाज़िर मौजूद इमाम शाह करीम हुसैनी हाज़िर इमाम, जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूहानी वारिस हैं। इस तरह नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में जो भी रूहानी काम किए उसे कंटिन्यू रखना या उसे वक्त के हिसाब से ऑल्टर करना, कुछ बदल देना उसमें, या उसे बंद करना, इसकी अथॉरिटी ऑटोमेटिकली हाज़िर इमाम के पास आ जाती है, क्योंकि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूहानी वारिस और जानशीन हैं। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्त के हिसाब से अपने बहुत से तरीक़ों में चेंजेस की, चीज़ों को बदला, प्रैक्टिसेस को बदला, ऐसे ही इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का भी यही रोल वक्त के हिसाब से है। हम इमाम से माफ़ी मांगते हैं, रहमत तलब करते हैं, दुआएं मांगते हैं, तो इसके पीछे क्या वजह है, ऐसा हम क्यों करते हैं? क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपनी हयाती के दौरान ये अथॉरिटी थी कि वो लोगों के गुनाहों को बख्श दें? तो इसका जवाब है जी हाँ, बिल्कुल। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मोमिनों के गुनाहों की माफ़ी के लिए बहुत अहम किरदार अदा किया है। एक नज़र हम कुरान की तरफ अगर डालें तो कुरान के अंदर फॉरगिवनेस या माफ़ी के लिए काफ़ी ऐसे अरेबिक अल्फाज यूज़ हुए हैं जिनमें मग़फ़िरा और अफ़्वा, जिनके मायने हैं मिटाना, मनसूख करना, लेकिन अंग्रेज़ी में इसका मतलब है फॉरगिवनेस, जिसकी वजह से लोगों के जहनों में एक कन्फ्यूजन भी क्रिएट होती है। कुरान इस बात को वाज़े बताता है कि जब मोमिनीन अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे तो उसे लाजमी तौर पर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फ़िज़िकली जाना चाहिए, पैगंबर को उनके लिए अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए, और उसके बाद ही इनकी मग़फ़िरत होगी। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह ताला ने ये फरमाया है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना रूहानी वारिस मौला अली अलैहिस्सलाम को बनाया है, तो आज के दौर में हम किसके पास जाएंगे? कौन हमारी दुआ अल्लाह ताला के पास लेकर जाएगा? हर दौर में हमें किसकी ज़रूरत है? क्या हम इतने पाक साफ हैं कि खुदा हमारी दुआ आराम से कबूल कर लेगा, या खुदा का कोई पसंदीदा है जो हमारी दुआ, हमारी मग़फ़िरत करवाएगा? आज के दौर में कौन है? हमारे हाजिर व मौजूद इमाम हमारे पास मौजूद हैं, जो डायरेक्ट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल से हैं, और ता क़यामत ये सिलसिला चलता रहेगा।
اس حوالے سے ڈسکرپشن میں کچھ ریفرنسز موجود ہیں جنہیں آپ ویریفائی بھی کر سکتے ہیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس کا ترجمہ اس مطابق ہے، سورہ نساء میں فرمایا ہے، ہم نے کوئی رسول نہیں بھیجا بلکہ اللہ کی مرضی کے مطابق اس کی اطاعت کی جائے۔ اگر وہ اپنی جانوں پر ظلم کرتے وقت آپ کے پاس آتے اور اللہ سے استغفار کرتے اور رسول ان کے لیے استغفار کرتے تو وہ پا لیتے۔ بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا نہایت رحم والا ہے۔ اس آیت پہ اگر ہم غور کریں تو ہمیں یہ معلوم ہوگا اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو بے شک توبہ قبول کرنے والا کہا ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے لیے استغفار کریں۔ یعنی اب اتھارٹی اللہ تعالیٰ نے کس کو دے دی؟ بے شک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو بخشنے والا ہے، توبہ قبول کرنے والا ہے 100%، لیکن شرط کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے لیے دعا کریں، ان کے لیے استغفار کریں، تو گارنٹیڈ ہے کہ اس کی دعا قبول ہوگی اور اسے استغفار یعنی کہ اسے معافی مل جائے گی۔ لیکن جب انسان کوئی ایسا گناہ کرتا ہے جو دوسروں کے ساتھ کرتا ہے تو اس سے ان کی اپنی روحیں ناپاک اور خراب ہو جاتی ہیں اور وہ گنہگار ہو جاتا ہے، اور خدا سے ان کی روحیں ڈائریکٹ دعا کریں گی بھی تو کچھ نہیں پتا کہ قبول ہوگا بھی یا نہیں۔ اس لیے مومنین کے لیے یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے معافی یا کوئی بھی دعا مانگنے کے لیے اپنے نفس کو پاک کریں، کسی پاک نفس کا سہارا لیں۔ قرآن کے مطابق ہر کسی کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جانے کا کہا گیا ہے۔ ہمارے پاس تو امام موجود ہے، جماعت خانے میں جا کے ان کے امر سے ہم مانگ سکتے ہیں، ہمیں کس بات کی فکر ہے؟ امام کی رضامندی کے بغیر آپ کے ہاتھ خالی رہ جائیں گے۔ باقاعدہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جا کے یا امام کے پاس جا کر مانگنے کا قرآن میں اس لیے کہا گیا ہے تاکہ مومنین اس کو محسوس کر سکیں۔ ہم ویسے بھی دنیا میں رہتے ہیں تو محسوس ہو تبھی ہمیں یقین آتا ہے، تو نبی یا امام اس کو ایکسیپٹ کر کے آپ کو محسوس کرواتے ہیں۔ قرآن کی آیت نمبر 9:103 میں اگر آپ دیکھیں تو آپ کو اس سے بھی زیادہ تفصیل ملے گی جو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کام کرنے کو کہا ہے، جس کا اردو ترجمہ کچھ اس مطابق ہے، اور کچھ اور ہیں جنہوں نے اپنی غلطیوں کا اعتراف کیا ہے، انہوں نے ایک نیک عمل کو دوسروں کے ساتھ ملایا جو برا تھا، ممکن ہے اللہ ان پر توبہ کرے، لو خدا بخشنے والا مہربان ہے۔ ان کے اموال میں سے خود ہدیہ صدقہ لے لو اور اس کے ذریعے سے ان کو پاک و پاکیزہ کرو اور ان پر درود بھیجیں، بے شک آپ کی دعا برکت ان کے لیے سکون کا باعث ہے، اور خدا سننے والا جاننے والا ہے۔ کیا وہ نہیں جانتے کہ اللہ ہی اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور قربانیاں لیتا ہے، اور یہ کہ اللہ ہی توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ اس قرآنک ورسز میں اگر ہم دیکھیں تو اس میں اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خمست وغیرہ لینے کی بات کی ہے تاکہ ان کا مال پاک ہو جائے، اور آگے بھی یہی کہا گیا ہے کہ یہ خدا ہی ہے جو قربانیاں لیتا ہے۔ اس طرح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا گیا ہے کہ ان سے نذرانہ لیں اور ان کا مال پاک کریں، یعنی آپ جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا امام زمان کو دیتے ہیں وہ ڈائریکٹلی خدا کے پاس جاتا ہے اور مال آپ کا پاک ہو جاتا ہے۔ اتھارٹی اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اتھارٹی وقت کے امام کو ٹرانسفر کی جو کہ قیامت تک رہے گی۔ پیغمبر یا امام مومنین کی روحوں کو پاکیزہ کرتے ہیں، ان پر اپنی رحمتیں نازل کرتے ہیں۔ مومنین کو امام یا نبی کی وجہ سے سکون ملتا ہے، اور جو بھی کچھ ہم مانگتے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کی رضامندی ہو جاتی ہے۔ اب آتے ہیں لفظ افواہ پر۔ قرآن میں آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، خدا کی رحمت سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے ساتھ نرمی سے پیش آئے، اگر تم بدتمیز اور سخت دل ہوتے تو وہ تم سے منہ پھیر لیتے۔ ان کو معاف کر دیں، ان کے لیے معافی مانگیں اور معاملے کے بارے میں ان سے مشورہ کر لیں، لیکن آپ کسی عمل کا فیصلہ کر لیں تو اللہ پر بھروسہ رکھیں، خدا ان لوگوں سے محبت کرتا ہے جو اس پر بھروسہ کرتے ہیں۔ آیت نمبر 7:199۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرماتے ہیں کہ انہیں معاف کر دو۔ یہاں معاف کرنے کے الفاظ کو افواہ کہا گیا ہے۔
سنی حدیثوں میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اتھارٹی پر بات کی گئی ہے، جن کا ریفرنس ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ شکریہ یا علی مدد۔